बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं और मैं कामरान अरशद हूँ। आज कुछ आम खबरों पर आपसे बात करना चाहता हूँ। आपको मालूम है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से एक फ़ैसला आया था जिसमें इंतखाबी निशान जो बल्ला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इंतखाबी निशान था, बल्ला ही उनकी पहचान था। बल्ला वो पहचान था जो बच्चे बच्चे को, बूढ़े को, नौजवान को, सबको बल्ले के साइन जब भी आता था और बल्ले का जिक्र जब भी होता था तो इमरान खान की पर्सनैलिटी सामने आ जाती थी। अब बल्ले का इंतखाबी निशान उनसे ले लिया गया। इसकी डिटेल में मैं पहले आपसे बात भी कर चुका हूँ कि क्या मामलात रहे हैं कि बल्ले का निशान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से वापस लिया गया। जी, आपको जैसे मालूम है कि इलेक्शन कमीशन में इंट्रा पार्टी इलेक्शन के हवाले से अकबर एस बाबर ने एक केस दायर किया था। उस केस में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन के ख़िलाफ़, साबिक चेयरमैन इमरान खान के ख़िलाफ़ उन्होंने कुछ इल्ज़ामात भी लगाए। उससे पहले फ़ॉरेन फंडिंग का केस था, उसमें वो केस चलता रहा, मामला चलते रहे। अकबर एस बाबर अब तो पार्टी के रुकन ही नहीं हैं और बैरिस्टर अली ज़फ़र ने पहले ही ये बात कही है कि जी आप तो पार्टी के रुकन नहीं हैं। तो इसमें जो मामलात रहे हैं अकबर एस बाबर की जानिब से, वो इलेक्शन कमीशन ने एक फरवरी में एक फ़ैसला भी दिया था जिसमें उन्होंने कहा था कि पार्टी रुकन होना इसमें ज़रूरी है। लेकिन अब अकबर एस बाबर की दरख्वास्त को टेकअप किया गया, उसके बाद फ़ैसला सुनाया गया और बल्ले का साइन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से वापस ले लिया गया। ये बल्ला क्या है और बल्ले का इतना खौफ क्या है? बल्ले का खौफ ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान में इजाफा हुआ है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोटर्स में हर गुज़रते दिन, हर गुज़रते लम्हे इजाफा हो रहा है। और मैं अक्सर एक लफ्ज़ बोला करता हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ऑटो कैंपेन पे है। उनके तो पैसे भी बच गए, ना कोई जलसा, ना कोई जुलूस, ना कोई रैली, बल्कि वो उनकी ऑटो कैंपेन चल रही है, सोशल मीडिया पे चल रही है। लीडर उनके इमरान खान जेल में मौजूद हैं और मामलात अब और आगे की जानिब जा रहे हैं। लेकिन इसमें सवाल ये है कि इतना कुछ हो गया, इतना कुछ कर लिया, पार्टी को तोड़ दिया गया, नई पार्टी इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी को बना दिया गया, बल्ले का साइन वापस ले लिया गया, तमाम इलेक्टेबल्स को निकाल कर नवाज शरीफ की झोली में रख दिया गया और उनके अपने कारकुनान को तोड़कर उन्होंने दो पार्टीज अपनी बना ली हैं। तो लेकिन उससे क्या इमरान खान की पॉपुलैरिटी कम हुई है? वो तो वहीं पर सस्टेन कर रही है। मकबूल तरीन लीडर आज कौन है? इमरान खान है। क्यों मकबूल तरीन है? वो जेल काट रहे हैं। इमरान खान से 1 लाख इख्तलाफ किसी को भी हो, मुझे भी हो सकता है, लेकिन वो पाकिस्तान में मौजूद रहे, पाकिस्तान में जेल काट रहे हैं। नवाज शरीफ साहब जब भी जेल जाना पड़ता है उनको, या जेल जाना पड़े तो वो फिर बाहर डील करके जाते हैं और फिर वो कहते हैं कि जी मैंने तो कोई डील नहीं की। फिर वो एक शहजादे वहाँ पर लेटर दिखाते हैं कि जी जद्दा आने के लिए 10 साल की डील करके नवाज शरीफ साहब वहाँ गए। तो अब सूरत हाल ये है कि इमरान खान तो कोई डील नहीं कर रहे, वो कह रहे हैं कि जी आप सिर्फ इलेक्शन करवाएं। इमरान खान साहब का एक ये मुतालबा रहा है। फिर इलेक्शन कमीशन में इंट्रा पार्टी इलेक्शन की बात हुई, उन्होंने कहा जी आप इलेक्शन करवाएं, उन्होंने कहा जी करवा लेते हैं। इलेक्शन करवाए, उसको कलअदम करार दिया गया। फिर 20 दिन का वक्त दिया गया, 20 दिन में फिर इंट्रा पार्टी इंतखाबात करवाए। उसके बाद मामलात आपके सामने हैं। अब जो फैसला आया, उससे पहले इलेक्शन कमीशन ने 70 दिन तक एक फ़ैसला महफूज रखा था कि टाइम किल किया जाए, इलेक्शन के करीब करीब ये फैसला सुनाया जाए, बल्ले का साइन वापस लिया जाए। ये पहले भी मैं बात करता रहा हूँ। तो ये सारा एक प्री प्लान्ड एक्टिविटी हो रही है। इलेक्शन कमीशन का अपना रोल उसमें मुतासिर हो रहा है। इलेक्शन कमीशन की अपनी साख ना सिर्फ मुतासिर हो रही है बल्कि उसको बुरी तरह से डैमेज किया है चीफ ऑफ इलेक्शन कमिश्नर ने। एक तरफ वो कहते हैं कि तमाम पार्टीज़ को हम बराबर का हक दे रहे हैं, वो अपनी इलेक्शन कैंपेन करें। हमारी जो काकड़ सरकार है, साबिक निगरान वज़ीर आज़म पाकिस्तान अनवारुल्लाह काकड़, उन्होंने कहा जी पीटीआई को बिल्कुल स्पेस दी जा रही है। कहाँ स्पेस मिल रही है? कारकुनान उनके गिरफ्तार हैं, अब भी गिरफ्तार हो जाते हैं। कागजात नामजदगी उनको जमा नहीं करवाने दिया जा रहा था, अब जो जमा हो भी गए हैं तो मैं आपको पहले ही रिज़ल्ट इसका बता देता हूँ कि ये कागजात मुस्तरद कर दिए जाएंगे। कोई ना कोई क्लॉज निकाल कर, कोई ना कोई चीज़ बना करके जी ये कागजात इनके मुस्तरद कर दिए गए, क्योंकि ये एक प्लान एक्टिविटी है। ये प्लान एक्टिविटी है और इसको ऐसे ही होना है। देखना ये है कि इमरान खान साहब के पास क्या कार्ड है। देखिए वो पॉपुलर है और वो पाकिस्तान में आज भी अगर इंतखाबात फ्री एंड फेयर होते हैं तो इमरान खान वाज़ेह अक्सरियत ले सकते हैं और इस बात का नवाज शरीफ साहब को भी मालूम है। लेकिन क्या ये सब काफ़ी है? खैर इस पर बात करते हैं। अभी बल्ले का निशान, आज पेशावर हाई कोर्ट का एक फ़ैसला मेरे सामने आया जिसमें इलेक्शन कमीशन का फ़ैसला उन्होंने मुअत्तल कर दिया है। उसमें हुक्म इब्तनाज जारी कर दिया है जिसे स्टे भी कहते हैं। बल्ला वापस मिल गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, लेकिन अभी जाहिर है ये सिर्फ फैसला मुअत्तल किया गया। अभी इसका मुकम्मल फैसला आना बाकी है, क्योंकि अभी दूसरी पार्टी को सुनना कि उनका क्या इसमें आर्गूमेंट है।
تو اسکروٹنی کا عمل بھی شروع ہو چکا ہے. اب نواز شریف صاحب کے جو کاغذات ہیں وہ آپ کو معلوم ہے. پہلے بلے کی بات کر لیتے ہیں پھر نواز شریف صاحب کی کہتے ہیں. دیکھیے اب یہ بلہ واپس مل گیا. پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ, انہوں نے الیکشن کمیشن کا فیصلہ کالعدم قرار دیا ہے, مثلا اس کو معطل قرار دیا. کالعدم تو نہیں کیا, ابھی اس کو معطل کیا. جب اس کو کالعدم کریں گے تو ڈیفینیٹلی بلہ پھر پورے طریقے سے پاکستان تحریک انصاف کو مل جائے گا. ابھی دوسری پارٹی کو سننا ہے, اس لیے انہوں نے اس فیصلے کو معطل کیا ہے, حکم امتناع جاری کیا. اب یہ بلہ کیا کرے گا, بلہ چھکا مارے گا یا یہ آؤٹ ہوگا. تو جو حالات واقعات ہر گزرتے دن کے ساتھ سمجھ آ رہے ہیں, سامنے دکھائی دے رہے ہیں, وہ یہی ہے کہ بلہ چھایا ہوا ہے پاکستان میں. بلوچستان میں لوگ نکلے ہیں بلے کے لیے, کے پی کے آپ کو معلوم ہے. پنجاب میں لوگ نکلنا چاہ رہے ہیں, ریلی کچھ لڑکوں نے مل کر ریلی بھی نکالی. تو یہ بلے کا خوف ہے. نواز شریف صاحب کو ایم کیو ایم کے ساتھ جانا پڑ رہا ہے پہلے ہی, حالانکہ آپ پاپولر ہیں. آپ کہتے ہیں کہ جی 22 کروڑ عوام کے وزیر اعظم نواز شریف صاحب ہیں. تو بھائی 22 کروڑ عوام کے جو وزیر اعظم نواز شریف ہیں, تو لاہور نے تو سپورٹ نہیں کیا جب آپ مینار پاکستان کی جانب آئے تھے 4 سال کے بعد. آپ نے باہر سے بندے بلوائے. پھر دوسری بات, آپ پاپولر ہیں تو آپ کو یہ معلوم, آپ ایم کیو ایم کو ساتھ ملا رہے ہیں, جی ڈی او کو ملا رہے ہیں, باقی جماعتوں سے رابطے کر رہے ہیں کہ جی یہاں الائنس کے ساتھ الیکشن لڑتے ہیں. تو یہ کیا ہے, یہ خوف ہے, عمران خان کا خوف ہے. خیر اسکروٹنی کا عمل شروع ہو چکا ہے. نواز شریف صاحب کے کاغذات جو وہ منظور کر دیے گئے, اور ابھی تو وہ نااہل ہیں. ابھی تو ان کی نااہلی کا فیصلہ چیف جسٹس کی سربراہی میں ایک بینچ بنا ہے جو 2 جنوری کو کرنے جا رہا ہے کہ نواز شریف صاحب نااہلی ان کی کیسی ہے, تا عمر ہے, تا حیات ہے یا نہیں, جو بھی ہے. تو آپ نے ان کے کاغذات بھی منظور کر لیے اور کسی نے اس پر کوئی ابھی کوشچن ہی نہیں اٹھایا. تو اس کا مطلب یہی ہے کہ نواز شریف صاحب کی نااہلی بھی ختم ہو جائے گی. وہ جہاں جاتے ہیں ریلیف ان کو پہلے ہی مل جاتا ہے. تو مجھے بھی یہی لگ رہا ہے کہ نواز شریف صاحب کی نااہلی ختم ہونے کے قریب ہے اور وہ وزیر اعظم کی شیروانی دوبارہ بنانے کے لیے تیار ہیں. لیکن کیا ایسے ہی ملک چلتا رہے گا, یہ سب معاملات ایسے ہی چلتے رہیں گے, یہ اب دیکھنا ہے. اور جو حیرانگی کی بات ہے وہ یہی ہے کہ ابھی وہ نااہل ہیں, اس کا فیصلہ آنا ہے, لیکن کوئی اس میں کسی نے کوئی کیس ہی نہیں کیا, کسی نے کوئی اعتراض ظاہر نہیں کیا کہ ان کے کاغذات کیوں ایسے ایکسیپٹ کیے جا رہے ہیں. تمام راستے کھلے ہیں. نواز شریف صاحب اکیلے ہی, جو ان کا انتخابی نشان شیر ہے, وہ شیر بنے پھیر رہے ہیں کہ جی ہم بس اب آنے والے ہیں. پاکستان میں دودھ شہد کی نہریں ہر طرف نظر آئیں گی اور پاکستان کے تمام مسائل میاں صاحب حل کریں گے. خیر دیکھتے ہیں کہ میاں صاحب کے پاس آگے کیا ہوتا ہے. ایک اور خبر ہے, نعیم بخاری صاحب کا ایک انٹرویو آیا تقریباً 4-5 سال کے بعد. وہ دوبارہ سے منظر عام پر آئے ہیں. ARY نیوز کو انہوں نے رات انٹرویو دیا جس میں انہوں نے بہت سی باتیں کی. ان سے پوچھا گیا کہ نواز شریف صاحب کے کیسز سب ختم ہو رہے ہیں, تو اس کا مطلب ہے کہ ان کیسز میں کچھ بھی نہیں. تو نعیم بخاری نے کہا کہ کیسز بڑے مضبوط ہیں, اوپن اینڈ شٹ تھے. نواز شریف صاحب نے اسمبلی میں جھوٹ بولا, پھر اس کے بعد 3 بار قوم سے خطاب کیا, جناب اسپیکر یہ ہیں وہ ذرائع, پھر قوم سے خطاب کیا کہ جی میرے بچے ایسے, وہ تو ڈیپینڈنٹ نہیں ہیں, وہ تو پاکستانی شہری نہیں ہیں. اور اس کے بعد انہوں نے ایک سٹوری کریٹ کی کہ جی کامے کی بنیاد پر, بچے سے تنخواہ نہ لینے کی بنیاد پر مجھے نااہل کیا گیا, جبکہ حالات کچھ اور ہیں. اب نعیم بخاری نے پاناما کیس کا جب ذکر کیا تو سب سے پہلے ان سے سوال ہو کہ آپ نے کتنی فی لی. انہوں نے کہا اس کے تو اخراجات بھی میں نے خود برداشت کیے ہیں, میں نے ایک پائی اس کیس میں وصول نہیں کیا. بلا معاوضہ میں نے یہ کیس لڑا تھا, رات کو 3 بجے اٹھتا تھا, تیاری کرتا تھا, اور پھر اللہ تعالیٰ نے مجھے سرخرو کیا. اور جب عمران خان کے بارے میں سوال ہوا کہ انہوں نے گھڑی بیچ دی, توشہ خانہ کے گفٹ سے, انہوں نے نعیم بخاری نے کیٹیگوریکلی کہا کہ اگر میں عمران خان کی کابینہ میں ہوتا, کیبنٹ میں ہوتا, تو گھڑیاں اور تحفے ان کو لینے ہی نہ دیتا, اور اگر وہ لے بھی لیتے تو میں ان کو بیچنے نہ دیتا. لیکن کابینہ میں جو وزراء رہتے ہیں تو وہ وزیر اعظم کے سامنے پھر اپنی بات نہیں کرتے ہیں. تو یہ اگر میں کیبنٹ میں ہوتا تو میں عمران خان صاحب کو بالکل روکتا اس معاملے میں کہ آپ یہ کیا کر رہے ہیں. ساتھ انہوں نے پھر القادری ٹرسٹ میں ٹرسٹی تبدیل کرنے سے انہوں نے کہا کہ میں ان کو منع کرتا کہ آپ اس کے القادری ٹرسٹ کے ٹرسٹی کو کیوں تبدیل کر رہے ہیں. وزراء کی ضرورت ہی نہیں ہے کہ وہ وزیر اعظم پاکستان سے کوئی بات کر سکیں. تو وزراء کی یہ ذمہ داری ہوتی ہے کہ جب وہ کیبنٹ میں ہوتے ہیں تو وہ بات کو مکمل کریں, جامع کریں. اور ساتھ انہوں نے یہ ضرور کہا ہے کہ میں نے بابر اعوان اور فواد چودھری سے محتاط رہنے کا عمران خان کو کہا تھا. اچھا, یہ بہت سے لوگ کہتے رہے کہ فواد چودھری اور بابر اعوان سے آپ محتاط رہیں. فواد چودھری کا تو بہت سے لوگ ذکر کرتے رہے ہیں. تو اب دیکھیے جب مشکل وقت آیا سب سے پہلے فواد چودھری نے آپ کو بائے بائے کہا. تو یہ خان صاحب کو بھی سمجھنا پڑے گا کہ خان صاحب آپ کیا کر رہے ہیں اور کس طرف جا رہے ہیں. فواد چودھری ان جیسے لوگوں سے آپ کو بچنا ہی پڑے گا.
آپ کو معلوم ہے نعیم بخاری ایک میچور انسان ہیں، ٹی وی اینکر بھی رہے ہیں، لا ایکسپرٹ بھی رہے ہیں، ادب سے بھی ان کا تعلق ہے، تو وہ ان ساری چیزوں کو سمجھتے ہیں۔ اس کے علاوہ حامد خان صاحب نے بھی ان شخصیات کے نام لیے ہوئے ہیں آپ کے سامنے، اور مجھے آج بھی یاد ہے جسٹس ریٹائرڈ وجیہ الدین جب وہ آپ کے پارٹی انتخابات کے حوالے سے بات کرتے تھے تو پرویز خٹک، کلیم خان، جہانگیر ترین، ان لوگوں کے نام لیے تھے، اور انہوں نے ہی آپ کو نقصان پہنچایا۔